سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹن۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کھانے وال نئی مزید سندھو کا رات کا تھانہ مخدوم پور کا اچانک سرپرائز وزٹ۔ ڈی پی او نے تھانہ کی عمارت کا معائنہ اور صفائی کا جائزہ لیا، تھانہ کا ریکارڈ چیک کیا اور اپنے تاثرات قلم بند کیے۔ فرنٹ ڈیسک حوالات اور مال خانہ کا تفصیلی جائزہ بھی لیا۔ تھانہ کی حوالات میں بند ملزمان سے جرائم کی نوعیت بارے میں پوچھا۔ ڈی پی او نے تھانہ میں صفائی بہتر بنانے اور ریکارڈ اپ ٹو ڈیٹ رکھنے پر ہدایات دی۔ യഥാർത്ഥ ഫ്രൂട്ട്സും 100% നാച്ചുറൽ ഫ്ലേവറുകളും ചേർത്ത ഓട്ടോമേറ്റഡ് അൾട്രാ മോഡേൺ ഫാക്ടറികളിൽ കൈത്തൊടാതെ നിർമ്മിച്ച ലാസ ഐസ്ക്രീം, ഇത് റിയൽ ഐസ്ക്രീം, ഇത് സൂപ്പർ നാച്ചുറൽ ലാസ ഐസ്ക്രീംസ് സിൻസ് 1970.